موگرا یعنی جیسمین سب کو معلوم ہے کہ کتنے خوشبودار ہوتے ہیں۔ میں ایک بات پر حیران ہوتی ہوں کہ رجنی گندھا، موگرا، گندھراج، چمپا، گلاب وغیرہ وغیرہ ہر ایک کی الگ الگ خوشبو ہوتی ہے اور ان سبھی کو ہم خوشبو سے پہچان لیتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک بات بتاؤں کہ یہ پودا بہت ہارڈی ہے، کبھی بھی کیسے بھی لگائیے مرنے کی چانسز زیرو۔ تو چلیے موگرا کے کچھ کنڈیشنز جان لیتے ہیں۔ موگرا سمر اور مانسون دونوں سیزن میں چلتی ہے، اسے آپ پاٹ میں لگائیے چاہے زمین پر، کوئی دقت نہیں۔ یہ عربین جیسمین ہے، میرے پاس اور بھی ایک ورائٹی ہے۔ اس عربین جیسمین ایسے گول ہوتے ہیں اور یہ والی ہے سٹار جیسمین۔ اس پودے کی کوئی روٹ روٹ ایشو نہیں، اپنی گارڈن سوائل میں تھوڑی گوبر کی کھاد ملائیے اور پودا لگا ڈالیے۔ لیکن آپ کو ڈھیر ساری پھول چاہیے تو ایک حصہ مٹی، ایک حصہ گوبر کھاد، ایک حصہ لیف کمپوسٹ، ایک حصہ ریور سینڈ، سب اچھے سے ملائیے اور پھر ایک مٹھی نیم کھلی، ایک مٹھی بون مل۔ شروعات میں جب آپ پودا لگائیں گے تو بون مل مت دیجیے، ہمیشہ یاد رکھیے پودا سیٹل ہونے دیجیے، پھر آپ بون میل اور جو کوئی بھی فرٹیلائزر ڈال سکتے ہیں۔ یہ پودا پیرینیل یعنی پرماننٹ ہے، اسے آپ سالوں سال اپنے باغیچے پہ رکھ سکتے ہیں۔ اگر زمین پر ہو یہ لمبی اور بہت گھنا ہوتی ہے، ڈھیروں پھول کھلتے ہیں، پر کبھی کبھی پودا گھنا ہے لیکن کوئی پھول نہیں۔ اس کا کارن ہے نیوٹریشن کی کمی۔ موگرا ہیوی فیڈر پلانٹ ہے، اگر زمین پر ہو تو گوبر کی کھاد دیجیے، این پی کے 1 سپون، ڈی اے پی 1 چمچ۔ آپ کا پاٹ اگر 8 یا 10 انچ ہو تو ایپسم سالٹ، ڈی اے پی اور پوٹیش سب ایک حصہ لیجیے، ملائیے اور 1 فل سپون دیجیے۔ 10 دن بعد سرسوں کھلی ڈائلیوٹ کر کے ڈالیے 1/2 مگ۔ ایسے آپ 20 دن کی انترال میں کر سکتے ہیں، پھول ضرور کھلیں گے اور ڈھیروں پھول کھلیں گے۔ اب تیسری بات بتائیں، پھول جب کھلنا ختم ہو جائے تو پروننگ ضرور کیجیے اور پھر سے فرٹیلائز کیجیے، سیکنڈ ٹائم پھر سے پھول کھلیں گے۔ اب ان کی سن لائٹ ریکوائرمنٹ، موگرا کو چاہیے فل ڈے سن لائٹ، لیکن 40 ڈگری سیلسیس اگر آپ کی ٹیمپریچر ہو، مارننگ سن یا پھر 1/2 ڈے سن۔ موگرا بارش میں بہت اچھی چلتی ہے، آپ کے شہر میں زیادہ دھوپ ہو تو 2 وقت واٹرنگ کیجیے اور ماڈریٹ ٹیمپریچر ہو تو پودے کو اچھی شاورنگ کیجیے، کوئی پریشانی نہیں۔ ایسا ہے کہ سوائل موائسٹ رکھنا ہے، موگرا پودے کو بس کھاد چاہیے ہوتا ہے تو ڈھیر سارے پھول کھلیں گے۔ اس کا کچھ نہیں، ایپسم سالٹ اور ڈی اے پی دیجیے، آپ چاہے تو لیکوڈ بنا کے ہفتہ میں 1 دن ڈالیے تو اس کی بلومنگ اچھی ہوگی۔ میرے اس پودے میں اتنی بھی پھول نہیں کھلے، پر ہر ایک سٹیم پہ بڈز بھی ہے اور پھول بھی کھلے ہیں۔ یہ پودا چھوٹی ہے، میں نے اسے کٹنگ سے لگائے ہیں، اب پروپاگیشن بھی آسان ہے اس پودے کی۔ سٹیمز کو مدر پلانٹ کے پاس لگا ڈالیے، کبھی کبھار ملی بگ اٹیک ہوتی ہے تو نیم آئل سپرے کیجیے، پیسٹ اٹیک ہو چاہے نہ ہو، ہفتہ میں 1 بار یا پھر مہینے میں 2 بار۔ تو فرینڈس، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک بھی کیجیے۔ بائے بائے، تھینکس فار واچنگ۔